बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह दी तौरीफ़ व तासीफ़ तो बाद लखा करोड़ां दरूदो सलाम अल्लाह पाक दी बारगाह च नबी पाक दी बारगाह च हदियतन तोहफ़तन कबूल हो। उस तो बाद जो मैं आज बात करना चाहूँ वो मुआशरे में एक बहुत ज़्यादा लोगों की शिकायत है कि हमारी दुआएं कबूल नहीं होती। यही मेरा आज का मौजू है कि हमारी दुआएं क्यों कबूल नहीं होती। तो कुरान और हदीस की रोशनी में और कुछ मैं 2-3 वाक़यात बयान करूँगा, उससे ये चीज़ आपको समझ आ जाएगी कि दुआएं कबूल करवाने के लिए सबसे पहले इंसान के अंदर आजिज़ी होनी चाहिए और हलाल रिज़्क जो है यह सबसे अहम चीज़ है, क्योंकि जब तक आपका रिज़्क हलाल नहीं होगा दुआएं कबूल नहीं होगी। हदीस के मुताबिक है कि अगर किसी ने एक लुकमा हराम का खा लिया तो 40 दिन उसकी नमाज इबादत कबूल नहीं होती। तो जब एक लुकमा खाने से इबादत कबूल नहीं होती तो इबादत कबूल जो होती है उसी से दुआ कबूल होने की गारंटी मिलती है। जब इबादत कबूल नहीं होगी तो दुआ कैसे कबूल होगी? उसका सबब ये है कि आजकल लोगों में हराम और हलाल रिज़्क को पहचानने की सलाहियत ख़त्म हो चुकी है। वो इसलिए ख़त्म नहीं है कि उनको पता नहीं, पता है लेकिन वो आंखें बंद कर लेते हैं, यानी ज़मीर को वो सुला देते हैं। ज़मीर एक बार तो आवाज़ देता है कि भाई ये हराम है मत खाओ, इससे बचो, लेकिन हम ज़मीर की आवाज़ नहीं सुनते, हम चलते रहते हैं। मुआशरे में ये हाल होगा। दूसरा है कि नमाज रोज़ा हज ज़कात जो अल्लाह पाक के हमारे ऊपर हकूक़ हैं, जो अल्लाह पाक ने हमारे ऊपर चीज़ें फ़राइज़ की, उसमें भी हम लोगों ने बहुत कमी की है। नमाज में बहुत कमज़ोरी है जिसकी वजह से भी हमारी दुआएं कबूल नहीं होती। तो मैं 2-3 वाक़या कोट करूँ। सबसे पहले वाक़या मैं कोट करूँगा कि इमाम अहमद बिन हंबल के पीर हैं बिशर अल हाफ़ी। देखना ज़रा कि कैसे उन्होंने हक हलाल का रिज़्क खाते हैं, फिर उनकी दुआएं कैसे कबूल ना। तो उनका वक़्त है तो इमाम अहमद बिन हंबल जो थे वो अक्सर अल्लाह की को बात सुनने के लिए बिशर अल हाफ़ी के पास जाते थे। ये दरवेश आदमी थे, 200 हदीस के रावी भी हैं ये। तो एक दिन इमाम अहमद बिन हंबल रज़ी अल्लाह ताला के पास एक औरत आई, बूढ़ी। उसने सवाल किया कि मेरा जो रोज़गार है वह सूत काटना है, तो मैं सूत काट के ना तो वो बाज़ार में फ़रोख्त करती हूँ, उसी से मेरा गुज़र बसर चलता है। तो मैं आपसे मसला ये पूछने आया हूँ कि मैं रात को अपनी लाइट जो दिया है उसकी तो लाइट हल्की होती है, उससे सूत थोड़ा काटा जाता है। तो मैं ये पूछना चाहती हूँ कि कभी कभी मेरे करीब खलीफा का महल है तो वो कभी कभी मशालें लाइटें अपनी रोशन करते हैं, तो बहुत ज़्यादा लाइट होती है तो उसमें सूत मैं ज़्यादा काट लेती हूँ। तो मैं पूछना ये चाहती हूँ कि वो सूद जो मैं उनकी लाइट में काटती हूँ क्या वो मेरे लिए हलाल है या हराम है? ये इस बात पे गौर करें कि हलाल और हराम के ऊपर कितना अल्लाह का डर है, कितना खौफ है अल्लाह का, कि देखो उस लाइट में काटा हुआ सूद मेरे लिए हलाल है या हराम है। तो इमाम अहमद बिन पूछते हैं, बीबी आप ये बताओ कि आप है कौन? तो उन्होंने अर्ज की कि आपको इससे, इमाम अहमद बिन हंबल आपको इससे क्या ले देना, मैं कौन हूं, बस आप मसला बताओ। उन्होंने कहा नहीं ये नहीं है, सवाल का जवाब साइल के मुताबिक दिया जाता है। उन्होंने कहा कि बस मसला ये है कि मुझे ये बताओ, ये मत पूछो कि मैं कौन हूं, मुझे बताओ कि वो सूद का काटा जो जाता वो हलाल है या हराम है। उन्होंने कहा बीबी पहले मुझे बताओ कि आप कौन हो, उसके बाद मैं मसले का जवाब दूंगा। तो उन्होंने कहा कि मैं बिशर अल हाफ़ी की बहन हूँ। जब उन्होंने ये कहा तो इमाम अहमद बिन हंबल ज़ारो कतार रोने लग गए, कहने लगे कि इतना तकवा, इतनी परहेजगारी, इतना हलाल हराम का ख्याल सिर्फ इतना तकवा और परहेजगारी का काम और बात सिर्फ यहाँ बिशर अल हाफ़ी की फैमिली या बिशर अल हाफ़ी खुद कर सकता है और किसी की ये मजाल नहीं। बात सुन लो, जो उस रोशनी में सूद काटती हो वो आपके लिए हराम है, आम लोगों के लिए हलाल है लेकिन आपके लिए हराम है। क्यों?
کہ آپ کا مرتبہ، آپ کی فضیلت اتنی، آپ کا مرتبہ اتنا بلند ہے کہ آپ کے لیے وہ بھی جائز نہیں ہے۔ اس پہ غور کر لو کہ کتنا اللہ کا خوف ہے۔ ایک واقعہ تو میں آپ کو یہ سنانا چاہوں گا، تو ایک واقعہ اور بھی میں سنانا چاہوں گا حضرت علی کرم اللہ واجو کا، کہ حضرت علی کرم اللہ واجو فرماتے ہیں کہ اگر ایک شراب کا قطرہ دریا میں ڈال دیا جائے، وہ دریا سوکھ جائے اور اس کے اندر گھاس اگے، وہ گھاس ایک گھوڑا کھائے، تو میں اس گھوڑے پہ بھی نہیں بیٹھوں گا۔ کیوں؟ کہ وہ اس نے حرام، اس دریا میں حرام کا ایک قطرہ گرا، تو اس کا اثر اس گھاس پہ بھی ہوگا، اس گھوڑے پہ بھی، میں اس گھوڑے پہ سوار نہیں ہوں گا۔ یہ مولا علی مشکل کشا کی تقوی اور پرہیزگاری، اور کیا الفاظ دے، ان کی جو فضیلتیں ان کے لیے تو الفاظ ہی نہیں ملتے۔ زمین سے لے کے آسمان تک سارے الفاظ استعمال کر لو تو ان کی شان و شوکت کے مطابق نہیں ہے، ہمارے فہم و فراست کے مطابق ہوتے ہیں۔ ان کی فضیلت بہت بلند ہے، ان کے، وہ علم کا شہر ہے نبی پاک، اور وہ علم کا دروازہ ہے مولا علی، تو ان کا تو تقوی کی کیا بات ہے۔ انہی کا واقعہ کہ میں اور سناتا ہوں کہ جن دنوں میں مولا علی خلیفہ تھے، تو عراق میں تھے، کوفے میں ان دنوں میں، تو ایک دن گھر آئے تو دیکھا کہ ان کی چھوٹی بیٹی ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہا شہد اور زیتون کے ساتھ روٹی کھا رہی ہیں۔ تو پوچھا بیٹا یہ کہاں سے آیا؟ میں تو لایا نہیں ہوں گھر میں شہد نہ زیتون، یہ کہاں سے آیا؟ ہماری تو اتنی پہنچ ہی نہیں ہے، ہمارے تو اتنی طاقت ہی نہیں ہے کہ ہم زیتون یا یہ شہد سے کھانا کھائیں، روٹی کھائیں، یہ کہاں سے آیا؟ تو انہوں نے کہا ابا جان، وہ بابا جان ایک ملک کا کوئی خلیفہ ہے، بادشاہ ہے، اس نے یہ بھیجا ہے، ایک شیشی زیتون بھیجا ہے اور یہ ایک ڈبہ شہد کا بھیجا ہے، تو وہ میں نے کھایا، وہ انہوں نے ہمارے لیے بھیجا۔ تو انہوں نے کہا وہ آپ نے کھایا کتنا؟ کہا بابا جان ایک چمچ کھایا شہد کا، ایک چھوٹا سا چمچ جو ہے وہ شہد کا کھایا، ایک زیتون کا کھایا، بس۔ تو آپ نے کہا اس کو بند کر دو۔ بند کر کے فوراً بیت المال کے خزانچی کو بلایا، کیا کہ اٹھا کے لے جاؤ، اٹھا کے لے جاؤ، اور یہ بیت المال میں رکھو، یہ غریبوں مسکینوں کا حق ہے، یہ ہمارا حق نہیں ہے۔ اس سے ہم نے ایک چمچ زیتون، ایک چمچ شہد کھایا، اس کے پیسے جو ہمیں جو ڈیلی آپ راشن دیتے ہو یا جو میری تنخواہ مجھے ملتی ہے اس سے کاٹ لینا۔ تو اپنی بیٹی کو بولا بیٹا یہ جو آیا یہ بیت المال کا مال ہے، یہ ہمارا، اس پہ کوئی حق نہیں ہے، کوئی حق نہیں ہے۔ یہی بات آج کے حکمران سوچیں، ہم سوچیں، معاشرہ سوچے تو کتنی سہولت ہو جائے۔ حرام حلال کی جب اتنی گہری سوچ ہو تو پھر اللہ پاک دعائیں قبول کیوں نہ ان کی کرتا؟ جب ان کے ہاتھ اٹھتے تو ضمانت ہوتی تھی۔ کیوں لوگ اہل بیت کے پاس آتے تھے؟ کہ ان کا تقوی، طہارت، پرہیزگاری عروج پہ تھی، یعنی مراج ہے۔ ان جو قرآن پاک میں جو صفات کسی مومن کی لکھی ہیں، وہ نہ نبی پاک سرکار دو عالم ہے یا اہل بیت ہے، ان سے بڑھ کر تو کوئی بھی نہیں، خاندان ہی اللہ پاک نے کو پیدا نہیں کیا، یہ تو وی آئی پی لوگ ہیں اللہ پاک کے پیاروں میں۔ تو یہ بات ہے کہ قرآن پاک کو اگر لفظوں میں دیکھنا تو وہ تو ہر ایک کے پاس ہے، اگر اس کو عمل میں دیکھنا تو یا وہ نبی مکرم سرکار دو عالم ہے۔ جیسے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ سے کسی نے پوچھا تھا کہ نبی مکرم کے اخلاق کیا ہے، تو آپ نے فرمایا کہ آپ نے قرآن نہیں پڑھا؟ کہا پڑھا۔ کہا جو قرآن ہے وہ نبی پاک کے اخلاق، اگر اوراق میں بند، لفظوں میں بند قرآن پاک ہے تو وہ قرآن پاک ہے، اگر اس کو کردار میں، کریکٹر میں دیکھنا ہے، صفات ظاہری میں دیکھنا تو نبی پاک سرکار ہے، اور نبی پاک کا یہ گرانہ پائتن پاک ہے، علی پاک ہے، فاطمۃ الزہرا سیدہ کائنات ہے، امام حسن حسین ہے، یہ امام زینب، حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ ہے، حضرت ام کلثوم ہے، یہ جتنی فیملی ہے حضرت علی کرم اللہ کی، نبی پاک کی ساری یہ اولاد ہے، جو حضرت علی کی اولاد ہے یہی نبی پاک کی اولاد ہے، یہی اہل بیت ہے۔ اللہ پاک نے ان کو بہت تقوی پرہیزگاری عنایت کی ہے۔ تو یہ دو چار واقعات تھے کہ میں آپ سے بیان کروں، شیئر کروں، تاکہ کوئی نہ کوئی آدمی تو عمل کرے، تاکہ اس کو بھی اجر ملے اور مجھے بھی اجر ملے، اور ہم اپنے روز مرہ چیزوں میں حرام حلال میں پہچان کریں تاکہ ہماری دعائیں قبول ہوں۔
اور بھی بہت سارے سبب ہیں، پھر بات لمبی ہوگی، بس یہی ایک بات آج اسی پہ میں ختم کروں گا۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی رسول الکریم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔